اسی طرح حضرت انس سعد بن عبادہ نے کے لیے ایک کتاب ہے جس کا تذکرہ ترمذی کتاب الزکات ہے، مقدمہ صحیح مسلم میں حضرت انس نے اپنے بیٹے کو حکم دیا کہ وہ محمود ابن ربی کی وہ حدیث نقل کرنا جس میں اتبان کا قصہ ہے، آگے مسلم شریف میں آئے گا. ابو عثمان النہدی کہتے ہیں کتب الینا عمر ونحن بأدرب جان، رواہ مسلم. اسی طرح سے بخاری میں آئے گا مغیرہ ابن شعبہ نے معاویہ کو ایک حدیث لکھی تھی. میں یہ چند مثالیں ذکر کر رہا ہوں اس یہ بتانے کے لیے کہ حدیث لکھنے کا سلسلہ اوپر سے چلا آ رہا ہے، اس کے بعد دور تابعین آتا ہے، ان کے یہاں بھی تحریر و کتابت کا سلسلہ موجود ہے. ترمذی نے کتاب العلل میں اور دارمی نے نقل کیا ہے بشیر بن نعیق نے سے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کا ایک مجموعہ لے کر لوگ آئے اور کہنے لگے کہ آپ اسے سن لیجیے، پڑھنے والا ذرا کچھ زیادہ ماہر نہیں تھا، تقدیم تاخیر کر رہا تھا. ابو ہریرہ کہنے لگے میں اس مصیبت سے اٹھتا گیا اور حمام ابن منبہ نے ابو ہریرہ کی حدیث کا ایک مجموعہ تیار کیا تھا جو 138 احادیث پر مشتمل تھا. یہ عجیب مبارک مجموعہ ہے، حمام سے اس کو ان کے تلمیذ معمر نے نقل کیا اپنی کتاب الجامع میں، اور معمر سے ان کے تلامذہ عبد الرزاق وغیرہ نے نقل کیا، اور عبد الرزاق سے ان کے تلامذہ امام احمد اسحاق عبداللہ ابن محمد وغیرہ نے، محمد ابن رافع وغیرہ نے نقل کیا. مسند احمد میں پورا کا پورا صحیفہ بھی جن سے ہی موجود ہے، اور یہ صحیفہ ڈاکٹر حمید اللہ حیدرآبادی رحمت اللہ علیہ نے، یا اگر زندہ ہوں تو دام فضلہ نے اپنی تحقیق سے سب سے پہلے شائع فرمایا، پھر بہت سے نعمروں نے اپنی طرف سے شائع کیا جیسے کہ لوگوں کی عادت ہے، دوسرے کے کارنامے کو اپنی طرف گھسیٹتے ہیں. بہرحال یہ صحیفہ کافی چھپ چکا ہے، ہم نے ڈاکٹر صاحب کا نسخہ تو دیکھا نہیں اور دوسرے حضرات کا دبا کرایا ہوا نسخہ ضرور نظر پڑا. حمام کے ایک رفیق ہیں عبد الرحمن ابن ہرمز الاعرج، انہوں نے بھی ایک صحیفہ لکھا تھا اور اس میں ابو ہریرہ کی حدیثیں نقل کی تھی. حافظ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ دونوں صحائف عام حدیث میں متحد تھے. اسی طرح سے سعید ابن جبیر نے ابن عباس کی حدیثیں لکھی، رواہ الدارمی، اور عکرمہ نے نقل کیا کہ کچھ لوگوں نے ابن عباس کے سامنے لا کر ان کی روایتیں پڑھیں. قاری جب غلطی کرتا تو ابن عباس کہتے ہیں میں اکتا گیا، مجھے ذہول ہو گیا، میں نے یہ بات ابو ہریرہ والے صحیفے کی طرف منسوب کر دی، اس کو وہاں سے کاٹ دیا جائے، دیکھ لو ابھی بھول ہو گیا. اسی طرح سے دارمی نے نقل کیا ہے ابان انس سے روایات، ایک تختی پر نقل کرتے تھے. اور پھر تو صغار تابعین کے وہاں
تصنیف و تعریف کا ایک عام سلسلہ جاری ہو گیا. اور اس تقریر سے مستشرقین کا یہ شبہ ختم ہو گیا کہ تصنیف حدیث کا سلسلہ تو ایک صدی کے بعد ہوا چلا ہے، لہذا اس کا کوئی اعتبار نہیں. تصنیف حدیث کا سلسلہ ابتدائی سے ہے، وہ قلیل مقدار میں صحیح لیکن ہے ہمیشہ. ہاں، اہتمام کے ساتھ باضابطہ طریقے پر حکومت کی توجہ، رہنمائی اور توجہ دلانے پر یہ سلسلہ ایک صدی کے بعد شروع ہوا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تعلیقاً نقل کیا، کتب عمر بن عبد العزیز الى ابی بکر بن حزم ان اکتب ما کان من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کو امام محمد نے الموطا میں بالسند روایت فرمایا. اب آگے اس میں اختلاف ہے کہ تدوین حدیث کا یہ جو عمومی سلسلہ باضابطہ طریقے پر شروع ہوا، اس کا آغاز کس نے کیا؟ معروف یہ ہے کہ سب سے پہلے کام ابو بکر محمد بن مسلم ابن عبید اللہ ابن عبداللہ ابن شہاب الزہری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے. امام الزہری کی وفات 124 ہجری بتائی، اور حافظ ابو سعید بن یونس نے 125. حافظ ابن حجر اسقلانی نے تقریب تہذیب میں یہی قول ذکر کیا. حافظ ابن حجر اسقلانی فتح الباری میں لکھتے ہیں، اول من دون العلم ابن شہاب الزہری علی راس المئة بامر عمر بن عبد العزیز ثم کثر التدوین ثم التصنیف وحصل بذلك خیر کثیر. اس کے بعد ان کے تلامذہ اور تلامذہ کے تلامذہ اور بعد کے لوگوں نے یہی لکھا. حافظ شمس الدین سخاوی، زین الدین زکریہ انصاری، علامہ جلال الدین سیوطی، محمد بن اسماعیل الامیر الیمانی وغیرہ نے تصریح کی ہے کہ پہلے مدون ابن شہاب، بلکہ بات تب تابعین سے منقول ہے. ابو نعیم اصفہانی نے حلیۃ الاولیاء میں
اور حافظ ابن عبد البر نے جامع بیان العلم میں امام مالک سے نقل کیا ہے، اول من دون علم ابن شہاب، اور ابن عبد البر نے عبد العزیز ابن محمد دراوردی سے نقل کیا، اول من دون العلم وكتبه ابن شہاب، بلکہ محمد ابن جعفر قطانی رسالہ مستطرفہ میں، مستطرفہ میں خود ابن شہاب کی زبان سے نقل کیا ہے، لم يدون هذا العلم احد كتدوين، لیکن مجھ کو یہ کلام ابن شہاب سے نہیں ملا، اور قطانی نے حلیۃ الاولیاء کا حوالہ دیا، جہاں تک میں نے حلیا میں نظر ڈالی کہیں دیکھا نہیں، بہت ممکن ہے، حلیا تو بہت بڑی کتاب ہے، کہ میری نگاہ چوک گئی ہو، اور بھائی حلیا بہت دنوں کے بعد ہمارے پاس پہنچی، جب ہمارے پہلے تو کمزور تھے ہی، عمر کے اعتبار سے مزید کمزور ہو گئے، لیکن بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ تحقیقی طور پر سب سے پہلے مدون ابو بکر بن محمد ابن عمر ابن حزم، اس لیے کہ عمر ابن عبدالعزیز نے انہی تو کو تو خطاب کیا تھا، اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ امام بخاری ابو اسماعیل الحرری حافظ ابن حجر عسقلانی علامہ قسطلانی وغیرہ کا رجحان یہ ہے، اور اس کی دلیل یہ پیش کرتے ہیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب العلم میں لکھا ہے، کتب عمر بن عبد العزیز الى ابی بکر بن حزم ان اکتب ما کان من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اتنی بات سے ابو بکر ابن حزم کا اول مدون ہونا کیسے معلوم ہو گیا؟ اور اگر بخاری یہی اشارہ کرنا چاہتے تو یہ عبارت باب کتابت العلم میں لاتے، حالانکہ وہ تو یہ روایت باب کیف یقبض العلم میں لائیں، اور حربی کی طرف نسبت کی دلیل یہ پیش کرتے ہیں کہ حربی کہتے ہیں لم تکن الصحابۃ والتابعون یکتبون الاحادیث انما کانوا یاخذونها حفظا ویؤدونها لفظا الا کتاب الصدقات والشیء الیسیر الذی یقف علیہ الباحث بعد الاستقصاء حتی خیف علیہ الدروس و اسرع فی العلماء الموت فامر عمر بن عبد العزیز ابا بکر نے حدنی فیما کتب علیہ ان اکتب، میں کہتا ہوں کہ اول تو اس کلام سے ابو بکر ابن حزم کا اول مدون ہونا نہیں نکلتا، اور دوسرے یہ ابو اسماعیل الحربی کا کلام نہیں، بلکہ انہوں نے بطریق یحیٰ بن سعید بن عبداللہ بن دینار نقل کیا، کما ذکرہ السیوطی رحمہ اللہ تعالی فی تنویر الحوالی، اور
حافظ ابن حجر اور قسطلانی کی طرف نسبت کی بنیاد یہ بتائی جاتی ہے کہ ان لوگوں نے اثر مذکور کی شرح میں یہ لکھا ہے وَيُعْرَفُ بِهِ ابتداءُ تَدْوِينِ الْحَدِيثِ النَّبَوِي، مگر اس سے یہ معلوم ہوا کہ حدیث نبوی کی تدوین یعنی باضابطہ حکومتی سطح پر تدوین عمر ابن عبدالعزیز کے دور سے ہوئی ہے، یہ کہاں معلوم ہوا کہ پہلے مدون ابو بکر ابن حزم اور حافظ ابن حجر عسقلانی کی تصریح سابق اول من دون الحدیث ابن شہاب کے بعد اس عبارت سے ابو بکر ابن حزم کے اول مدون ہونے کا اشارہ اخذ کرنا کیسے زیبا، بلکہ صحیح یہ ہے کہ عمر ابن عبدالعزیز نے ابو بکر ابن حزم کو اس لیے پہلا مخاطب بنایا کہ وہ مدینہ منورہ کے قاضی تھے، ورنہ ابو نعیم اصفہانی کی روایت میں ہے کتب الی اہل الافاق انظروا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاکتبوا، انہوں نے سارے علماء اسلام کو یہ بات لکھی تھی. اب آگے یہ بات تحقیق کر ابو بکر ابن حزم نے فرمان خلیفہ کا امتثال کر دیا یا نہیں کیا، یہ بات آثار سے ثابت کہ دونوں نے امتثال کیا، زہری نے بھی اور ابو بکر ابن حزم نے، لیکن زہری نے پہلے لکھا امام حافظ ابو عمر ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے سعید ابن زیاد مولا الزبیر فرماتے ہیں سمعت الزہریہ یحدث سعد بن ابراہیم امرنا عمر بن عبد العزیز بجمع السنن فکتبناها دفترا دفترا فبعث الى كل ارض له عليها سلطان دفترا، یعنی میں نے ابن شہاب سے سنا وہ سعد ابن ابراہیم سے کہہ رہے تھے عمر ابن عبدالعزیز نے ہم کو سنتوں کے جمع کرنے کا امر فرمایا تو ہم نے اس کے دفتر لکھ ڈالے اور عمر ابن عبدالعزیز نے اپنے دار السلطنہ میں جہاں بھی ان کی حکومت تھی ایک ایک دفتر بھیج دیا اور ابو بکر ابن حزم کی کتاب کا سنو، حافظ مزدی رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے انہوں نے کتاب لکھی لیکن عبداللہ ابن ابی بکر فرماتے تھے انہا ضاعت، وہ کتابیں ضائع ہو گئیں، عمر ابن عبدالعزیز کے ہاں پہنچ ہی نہیں پائیں. بعض علماء فرماتے ہیں کہ اول مدون میں شعبی کا نام لینا چاہیے، اس لیے ابن شہاب کی وفات 124 یا 125 میں اور ابو بکر ابن حزم کی وفات 120 میں اور شعبی کی وفات میں اختلاف ہے 103 سے لے کر 110 تک کے اقوال میں. بہرحال ان کی وفات ان زہری اور ابو بکر ابن حزم سے 10 سال پہلے ہے، ابن حزم کی وفات سے کم از کم 10 سال اور زہری کی وفات سے 14 یا 15 سال.
لیکن یہ دلیل ضعیف ہے. تقدم وفات تقدم تصنیف کی دلیل نہیں. اور یوں ابو العالیہ وغیرہ سے بھی کتابیں لکھنا منقول ہے. ذکر الخطیب رحمہ اللہ تعالی اس کے بعد پھر دوسرا دور شروع ہوتا اور مختلف شہروں میں تصنیف حدیث کا کام جاری ہو جاتا. مکے میں ابن جریج نے سب سے پہلے حدیث تصنیف کی. عبداللہ ابن احمد نے امام احمد سے نقل کر لیا کہ پہلے مدون ابن جریج یا سعید ابن ابی عروبہ. لیکن بھائی اس طرح کی باتیں لوگ اپنی معلومات کی بنیاد پر کہا کرتے ہیں. بروکلمان نے اپنی تاریخ میں تمدن عرب وغیرہ لکھتے ہوئے جب حدیث کا تذکرہ کیا تو دو لفظ بریکٹ میں لکھ دیے. لکھا ہے کہ اول مدون ابن جریج ہیں. وجدہ نصرانی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابن جریج کا سلسلہ نسب ہے عبد الملک ابن عبد العزیز ابن جریج. اور یہ جریج وہی ہے جس کو انگریزی میں جارج کہا جاتا ہے. یہ عیسائی تھے پھر مسلمان ہو گئے تھے. لیکن اس نے اس سے یہ تاثر دے دیا کہ احادیث تعلیمات نصرانیہ سے ماخوذ ہے. مگر یہ صرف دھوکہ دہی ہے. ہم بتا چکے کہ تصنیف حدیث کا سلسلہ ابن جریج کے استاد ابن شہاب دہلوی سے شروع ہو چکا اور دوسری بات اس نے بریکٹ میں یہ لکھی ثم لم تزل الاحادیث تتزاید. اس میں یہ تاثر دیا کہ حدیثوں کی مقدار قلیل ہے اور بعد میں اس میں دروغ باقی کی گئی جھوٹی حدیثیں شامل کر دی گئیں. ذرا ان عیسائیوں کی باتوں کو دیکھو اور ادھر محدثین کی بھی بات سن لو. زید بن ابی انیسہ سے پوچھا گیا کہ آپ یحیی بن ابی انیسہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. فرمایا کذاب. حالانکہ یحیی زید کے بھائی. امام علی ابن مدینی رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ اپنے والد عبداللہ ابن جعفر کے بارے میں کیا کہتے ہیں. فرمایا سنو غیری. کسی اور سے پوچھ لو. جب لوگوں نے اصرار کیا تو فرمایا ضعیف. امام ابو داود رحمت اللہ علیہ سے ابو بکر ابن ابی داود کے متعلق سوال کیا گیا تو فرمایا ضعیف. ان محدثین نے نہ باپ کی رعایت کی نہ بیٹے کی نہ بھائی کی. تو کیا یہ لوگ دروغ باقی کر سکتے ہیں. ایک حدیث اگر معلوم ہوئی تو اس کی تفتیش کے لیے شہر در شہر گشت لگائی. شعبہ کو ایک حدیث معلوم ہوئی واسق میں. پتا چلا کہ اس کا ناقل مدینے میں ہے وہاں پہنچے. پتا چلا کہ اس کا ناقل مکے میں ہے وہاں پہنچے. پھر پتا چلا اس کا ناقل کوفہ میں ہے لوٹ کے آئے. ایک حدیث کے لیے سارے اسفار کیے. کیا یہی لوگ غلط بیانی کر سکتے ہیں.
اگر غلط بیانی کرنی ہوتی اپنی جگہ بیٹھے ہوئے جھوٹ کے پوٹ تیار کر دیتے. آخر ان حضرات نے حدیث کے لیے اتنی جانفشانی کیوں کی؟ راحت و آرام کو قربان کیا, اپنے عقل و شرب و منام کا کوئی خیال نہیں کیا. جب دیکھو ایک دھن ہے, حقیقت یہ ہے کہ وہی شخص احادیث کے سلسلے میں تشکیکی باتیں کہہ سکتا ہے جو ناانصاف یا فاسد العقل ہے, جو منصف اور صحیح العقل ہے وہ کوئی بے اعتمادی کا کلمہ کہہ ہی نہیں سکتا. دنیا علم ایسا معتمد ذخیرہ پیش کرنے سے عاجز ہے. ملل سماویہ کے ماننے والوں میں سے کوئی ملت اپنے نبی کی احادیث و آثار کے متعلق ایسا مستند ذخیرہ پیش کر نہیں سکتی. مدینہ میں ابن اسحاق اور امام مالک نے سب سے پہلے کتاب لکھی, بصرہ میں حماد بن سلمہ اور ربیع بن صبیح نے لکھا, امام رام ہرمزی کہتے ہیں بصرہ میں سب سے پہلے ربیع بن صبیح نے تصنیف کی, اور یہ بات امام احمد کی گزشتہ عبارت میں آ چکی ہے. کوفہ میں سفیان ثوری نے سب سے پہلے کتاب تصنیف کی. صاحب تمیز صحیفہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے امام ابو حنیفہ نے علم کو مبوب طریقے پر مدون کیا, اور اس کے بعد امام مالک نے ان کا اتباع کیا. لیکن قدما سے اس طرح کی کوئی مستند بات ہم کو معلوم نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے آثار ضرور منقول ہیں, لیکن جو کتابیں وہ ان کے تلامذہ کی تصنیف ہیں. اگرچہ ہمارے بعد معاصرین جن کی وفات ہو چکی ہے کرتے تھے کہ کتاب الآثار اصلا امام ابو حنیفہ کی تعلیف ہے اور ان کے تلامذہ اس کو ان سے روایت کرتے ہیں حسب اضافات کے ساتھ, والغیب عند اللہ, یمن میں معمر نے شام میں اوزاعی نے خراسان میں جریر ابن رے میں جریر ابن عبد الحمید, خراسان میں عبداللہ ابن مبارک نے, حسین نے, واسط نے اپنے اپنے وقت میں سب سے پہلے کتابیں لکھی. ان حضرات کے یہاں کتابوں کی تصنیف کا طریقہ یہ تھا کہ وہ احادیث متبوعہ اور آثار موقوفہ سب کو ایک ساتھ لکھتے تھے. پھر ایک دور ایسا آتا ہے
کہ احادیث نبوی یا مرفوعہ کو الگ لکھا جاتا ہے اور یہ دو صدی کے بعد ہوتا ہے. سب سے پہلے مسند یعنی احادیث مرفوعہ کو الگ کس نے جمع کیا ہے؟ اس سلسلے میں اختلاف ابن عدی نے نقل کیا کہ کوفہ میں یہ ابن عبد الحمید ہمانی اور بصرہ میں عبید اللہ ابن موسیٰ عبسی اور مصر میں اسد السنہ نے سب سے پہلے مسانید لکھی. اس کے علاوہ اور بھی دوسرے محدثین معین حماد وغیرہ کے اسماعت نے پھر تو مسانید لکھنے کا ایک عام سلسلہ چل پڑا. امام احمد ابن حنبل، اسحاق ابن راہوے، ابو بکر ابن ابی شیبہ، علی ابن مدینی، امام بخاری مسلم اور امام بزار اور دوسرے حضرات نے کتابیں لکھی، مگر ہر طرح کی حدیثیں جمع کرتے صحیح ہوں یا سقیم. اس کے بعد ایک چوتھا دور شروع ہوتا ہے، احادیث صحیحہ کو الگ لکھنے. یہ کام سب سے پہلے امام محمد بن اسماعیل البخاری رضی اللہ تعالی عنہ نے انجام دیا. اور سنن یعنی ترتیب فقہ پر سب سے پہلے کس نے حدیث کتاب لکھی؟ خطابی کہتے ہیں امام ابو داؤد نے، لیکن ابو داؤد کے استاد سعید بن منصور کی سنن مشہور ہے اور مطبوع. بہرحال یہ تصنیف حدیث کے پانچ ادوار ہیں: مطلقاً تصنیف کرنا، یہ تو زہری نے کیا، مبوب تصنیف کرنا، یہ طبقہ ثانیہ کے لوگوں نے کیا، اور احادیث مرفوعہ کو الگ تصنیف کرنا، احادیث صحیحہ کو الگ لکھنا، فقہی ابواب کے مطابق تصنیف کرنا. اب اس میں یہ دیکھنے کی بات کہ اول مدون جو کہا جاتا ہے اور اس میں جو اختلاف کیا جاتا ہے، اس کا منشا دو ہی ہے: یا تو کہنے والے نے صرف اپنے علم کی بنیاد پر کہا ہے، اس کو جتنا معلوم ہے کہہ دیا، اور یا پھر نوعیت کا اعتبار کیا. علامہ جلال الدین سیوطی اور دوسرے حضرات نے یہی صورت اختیار کی ہے. سیوطی فرماتے ہیں: اول جامع الحدیث والاصل ابن شہاب عامر لہو عمر واول الجامع للابواب جماعت فی العصر ذکرابی کبن جرید و حشیم مالکی و معمر و ولد المبارکی واول الجامع باختصاری علی الصحیح فقط البخاری. کہ غرض تخلیق عبادت ہے اور عبادت کا جاننا قرآن پر اور اس کی صحیح صورت کا معلوم ہونا احادیث پر موقوف ہے، تو اس سے حدیث کی اہمیت بھی معلوم ہو گئی. اور صراحت کے ساتھ علم کی اور خاص طور سے علم حدیث کی
فضیلت وارد ہوئی ہے. سب سے بڑی فضیلت تو یہ ہے کہ آدمی حدیث میں اشتغال کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے حالات و اقوال و احوال سے واقف ہو جاتا ہے, اور ہر شخص یہ جانتا ہے, چاہتا ہے کہ وہ اپنے بڑوں کے حالات سے واقف ہو. تو سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات کی واقفیت کیوں کر مطلوب نہ ہوگی؟ اور یہ بھی قاعدہ ہے کہ آدمی جس کی باتیں پڑھتا سنتا وہ گویا اس کے پاس ہی رہتا. حضرت عبداللہ ابن مبارک سے لوگوں نے کہا, آپ گھر میں بیٹھے رہتے ہیں, اکتاتے نہیں. کہنے لگے, کہ پاس توحش وانا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ کسی نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ کیوں نہیں بیٹھتے؟ فرمایا, تمہارے ساتھ بیٹھ کے کیا فائدہ, میں تو صحابہ اور تابعین کے ساتھ ہوتا ہوں. لوگوں نے کہا, صحابہ تابعین کہاں آ گئے اس وقت زمانے میں؟ فرمایا, میں اپنی کتابوں کا مطالعہ کرتا ہوں, اس میں صحابہ اور تابعین کے آثار موجود ہیں. اور یہ بات بھی ہے کہ آدمی جس چیز میں مشغول رہتا اس کے اثرات اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. اگر ایک آدمی رات میں اچھے کام میں مشغول ہوتا, عبادت و طاعت میں لگا ہوتا, تو صبح کو اس کے چہرے پر ایک خاص نورانیت ہوتی. اور اگر کوئی برے کام میں مشغول ہوتا تو اس کا اثر چہرے پر ہوتا. تو جب آدمی حدیث سے اشتغال رکھے گا تو حضور کے ان اقوال و افعال و احوال کے واسطے سے آپ کے انوار حدیث سے اشتغال رکھنے والے کے اندر منتقل ہوں گے. اور یہ بات تجربے میں بھی آئی ہوئی ہے اور حدیث سے بھی ثابت, جیسا کہ آگے آ رہا ہے. لیکن صراحت کے ساتھ حدیث علم اور خاص طور سے علم حدیث کی فضیلت وارد ہوئی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, کیا عالم غیر عالم برابر ہو جائیں؟ اور فرماتا ہے, ويرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات, اہل ایمان اور علماء کے درجات اللہ بڑھاتے ہیں. علماء اہل ایمان میں داخل ہیں, لیکن خصوصیت سے ان کا تذکرہ دلیل ہے کی وجہ سے عالم میں اختصاص پیدا ہو جاتا ہے. وہ خاص اہمیت کا حامل ہو جاتا ہے. ایک حدیث میں وارد ہے, حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, نظر اللہ عمران سمع مقالتی فحفظها ووعاها وأداها فرب حامل فقه غير فقيه ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه, رواه الحميدي والشافعي عن ابن مسعود. رواه احمد عن زيد بن ثابت وكذا روي عن جماعة من الصحابة. اس میں اختلاف ہے کہ جملہ خبریہ ہے یا دعائیہ. ملا علی قاری کا رجحان تو یہ ہے کہ جملہ خبریہ,
لیکن عام علماء ابن ابی حاتم خطابی، ابو عبداللہ الحاکم، ابن عبد البر اور ذکی الدین منذری وغیرہ کی رائے ہے کہ یہ جملہ دعائیہ ہے. اگر یہ جملہ خبریہ ہے تو مخبر صادق کا قول ہے، اور اگر جملہ دعائیہ ہے تو نبی مستجاب کی دعا ہے. پھر اس کے بعد اس میں اختلاف ہے کہ اس نظرت اور سے کیا مراد ہے. بعض علماء کا خیال تو یہ ہے کہ اس سے آخرت میں درجہ مراد ہے، اور عام علماء کی رائے کہ اس سے چہرے کی تر و تازگی مراد ہے. خطیب بغدادی نے سفیان ابن عیینہ سے نقل کیا، ما من احد یطلب الحدیث الا وفی وجہ نظرۃ لقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم نظر اللہ عبدا سمع منا حدیثا فبلغ. حقیقت بھی یہی ہے، حدیث سے اشتغال رکھنے والے کے چہرے پر ایک خاص رونق آ جاتی ہے. بعض اہل سیرت نے لکھا، بعض اہل تاریخ نے لکھا کہ حسن بن علی عجیمی ایک چشم تھے، اور جب حدیث پڑھانے بیٹھتے تو ان کا چہرہ اتنا نورانی ہو جاتا کہ مجلس میں ان سے زیادہ حسین کوئی نظر نہیں آتا تھا. ایک دوسری حدیث میں ارشاد ابن مسعود فرماتے ہیں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اول الناس بی یوم القیامہ اکثرهم علی صلاۃ رواہ الترمذی وابن حبان وفیہ موسی بن یعقوب الزمعی وهو مختلف فیہ والرجل الصدیق صدوق وفیہ شیم. امام ابو حاتم بن حبان اور ابو نعیم اصفہانی، ابو الجند بن عساکر وغیرہ فرماتے ہیں اس حدیث میں محدثین کے لیے بشارت ہے، اس لیے کہ یہی لوگ سب سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں. جب دیکھو ان کا ہی مشغلہ ہے، اگر حدیث استاد سے سن رہے ہیں تو پڑھ رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں تو درود پڑھ رہے ہیں، کسی کے سامنے حدیث بیان کر رہے ہیں تو درود پڑھ رہے ہیں. ابو الجبن ابن عساکر کہتے ہیں لیہن اہل الحدیث کسرہم اللہ ہذہ البشرا فقد اتم اللہ علیہم نعمہ بہذہ الفضیلۃ الکبرا. اور ایک حدیث میں حاملین حدیث کو عادل قرار دیا گیا، فرمایا گیا یحمل ھذا العلم من کل. يحمل هذا العلم من كل عصر يا أهل عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتاويل الجاهلين رواه إبراهيم ابن أبي حاتم والبيهقي وغيرهما عن إبراهيم بن عبد الرحمن العزري وهو إما مرسل أو معضل وقد روي هذا الحديث من جماعة من الصحابة ولا تخلو طريق منها عن علة ولكن حديث أسامة الذي يخرجه ابن عدي زعم الصلاح العلائي أنه على أنه حسن وإن لم يكن هذا الطريق بمجرده حسن فلا شك أنه يكتسب قوة عند اجتماع الطرق. اس حدیث میں حاملین حدیث کو
عادل قرار دیا گیا ہے، گویا محدثین کی اللہ کے رسول کی زبان پر توثیق کی جا رہی ہے۔